خواتین و حضرات، آپ انہیں ان کے خوبصورت اور زندگی سے بھرپور اشعار کے حوالوں سے جانتے ہیں، بلکہ اگر یہ میں کہوں کہ مجھ سے بہتر جانتے ہیں تو کوئی میں غلط بیان سے کام نہیں لے رہا۔ کراچی سے تشریف لائے ہیں خواتین و حضرات، استقبال کیجئے جان ایلیا۔ روح پیاسی کہاں سے آتی ہے؟ روح پیاسی کہاں سے آتی ہے؟ یہ اداسی کہاں سے آتی ہے؟ روح پیاسی کہاں سے آتی ہے؟ یہ اداسی کہاں سے آتی ہے؟ دل ہے شب سوختہ، دل ہے شب سوختہ سوئے امید، دل ہے شب سوختہ سوئے امید، تو نداسی کہاں سے آتی ہے؟ کیا کہنے، سوال ہے سوال۔ دل ہے شب سوختہ سوئے امید، تو نداسی کہاں سے آتی ہے؟ شوق میں عیش وصل کے ہنگام، شوق عرض کروں کہ شوق میں عیش وصل کے ہنگام، ناسپاسی کہاں سے آتی ہے؟ شوق میں عیش وصل کے ہنگام، ناسپاسی کہاں سے آتی ہے؟ شوق میں عیش وصل کے ہنگام، ناسپاسی کہاں سے آتی ہے؟ ایک زندان بے دلی اور شام، ایک زندان بے دلی اور شام، یہ سباسی کہاں سے آتی ہے؟ کیا کہنے، ایک زندان بے دلی اور شام، یہ سباسی کہاں سے آتی ہے؟ یہ سباسی کہاں سے آتی ہے؟ آخری شعر ہے کہ تو ہے پہلو میں، تو ہے پہلو میں پھر تیری خوشبو، تو ہے پہلو میں پھر تیری خوشبو، ہو کے باسی کہاں سے آتی ہے؟ کیا کہنے، تو ہے پہلو میں پھر تیری خوشبو، تو ہے پہلو میں پھر تیری خوشبو، ہو کے باسی کہاں سے آتی ہے؟ روح پیاسی کہاں سے آتی ہے؟ یہ اداسی کہاں سے آتی ہے؟ یہ غزل میں سنانا چاہ رہا تھا، دیکھوں ذرا، معاف کیجیے گا۔ عرض کیا ہے کہ مجھے ابھی فرمایا تھا میرے ایک دوست نے کہ میں غزل سناؤں، کیا فرمایا بھائی؟ میں عرض کرتا ہوں، سننا چاہتے ہیں؟ دل نے وفا کے نام پر مجھ سے فرمایا تھا، دل نے وفا کے نام پر کار وفا نہیں کیا، دل نے وفا کے نام پر کار وفا نہیں کیا، خود کو ہلاک کر لیا، خود کو فدا نہیں کیا، خود کو ہلاک کر لیا، خود کو فدا نہیں کیا، دل نے وفا کے نام پر، دل نے وفا کے نام پر کار وفا نہیں کیا، خود کو ہلاک کر لیا، خود کو فدا، تم سلیم آ گئے، خود کو ہلاک کر لیا، خود کو فدا نہیں کیا، جانے تیری نہیں کے ساتھ، جانے تیری نہیں کے ساتھ کتنے ہی جبر تھے کہ تھے، جانے تیری نہیں کے ساتھ کتنے ہی جبر تھے کہ تھے، میں نے تیرے لحاظ میں تیرا کہا نہیں کیا، جانے تیری نہیں کے ساتھ کتنے ہی جبر تھے کہ تھے، قمر جانے تیری نہیں کے ساتھ کتنے ہی جبر تھے کہ تھے، میں نے تیرے لحاظ میں تیرا کہا نہیں کیا، میں نے تیرے لحاظ میں تیرا کہا نہیں کیا، کیسے کہیں کہ تجھ کو بھی ہم سے ہے واسطہ کوئی، کیسے کہیں کہ تجھ کو بھی ہم سے ہے واسطہ کوئی، تو نے تو ہم سے آج تک کوئی گلا نہیں کیا، کیا کہنے، کیسے کہیں کہ تجھ کو بھی ہم سے ہے واسطہ کوئی، تو نے تو ہم سے آج تک
کوئی گلہ نہیں کیا، تو نے تو ہم سے آج تک کوئی گلہ نہیں کیا، تو بھی کسی کے باب میں عہد شکن ہو غالباً علیم قمر یار، کہ تو بھی کسی کے باب میں عہد شکن ہو غالباً، میں نے بھی ایک شخص کا قرض ادا نہیں کیا، کیا کہنے تو بھی کسی کے باب میں عہد شکن ہو غالباً، میں نے بھی ایک شخص کا قرض ادا نہیں کیا، میں نے بھی ایک خیرہ سران شوق کا کوئی نہیں ہے جنبدار، خیرہ سران شوق کا کوئی نہیں ہے جنبدار، شہر میں اس گروہ نے کس کو خفا نہیں کیا، شہر میں اس گروہ نے کس کو خفا نہیں کیا، جو بھی ہو تم پہ معترض اس کو یہی جواب دو، جو بھی ہو تم پہ معترض یونس یاد کہ جو بھی ہو تم پہ معترض اس کو یہی جواب دو، آپ بہت شریف ہیں آپ نے کیا نہیں کیا، جو بھی ہو تم پہ معترض اس کو یہی جواب دو، آپ بہت شریف ہیں آپ نے کیا نہیں کیا، آپ بہت شریف ہیں آپ نے کیا نہیں کیا، جس کو بھی شیخ و شاہ نے حکم خدا دیا قرار، جس کو بھی شیخ و شاہ نے حکم خدا دیا قرار، ہم نے نہیں کیا وہ کام، ہاں بخدا نہیں کیا، جس کو بھی شیخ و شاہ نے حکم خدا دیا قرار، ہم نے نہیں کیا وہ کام، ہاں بخدا نہیں کیا، ہاں بخدا نہیں کیا، آخری شرط کروں کہ نسبت علم ہے بہت حاکم وقت کو عزیز، نسبت علم ہے بہت حاکم وقت کو عزیز، اس نے تو کار جہل بھی بے علماء نہیں کیا، نسبت علم ہے بہت حاکم وقت کو عزیز، اس نے تو کار جہل بھی بے علماء نہیں کیا، کیا کہتے ہیں کیا سنایا، جو ہاں تو بھی کسی کے باب میں عہد شکن ہو غالباً، میں نے بھی ایک شخص کا قرض ادا نہیں کیا، میں نے بھی ایک شخص کا قرض ادا نہیں کیا، کسی لباس کی خوشبو جب اڑ کے آتی ہے، کسی لباس کی خوشبو جب اڑ کے آتی ہے، تیرے بدن کی جدائی بہت ستاتی ہے، کیا کہنے کسی لباس کی خوشبو جب اڑ کے آتی ہے، تیرے بدن کی جدائی بہت ستاتی ہے، کسی لباس کی خوشبو جب اڑ کے آتی ہے، تیرے بدن کی جدائی بہت ستاتی ہے، تیرے گلاب ترستے ہیں تیری خوشبو کو، تیرے گلاب ترستے ہیں تیری خوشبو کو، تیری سفید چمبیلی تجھے بلاتی ہے، کیا کہنے تیرے گلاب ترستے ہیں تیری خوشبو کو، تیری سفید چمبیلی تجھے بلاتی ہے، کہ تیرے بغیر مجھے چین کیسے پڑتا ہے، کیا کہنے تیرے بغیر مجھے چین کیسے پڑتا ہے، میرے بغیر تجھے نیند کیسے آتی ہے، کیا کہنے کیا کہنے میرے بغیر مجھے چین کیسے پڑتا ہے، میرے بغیر تجھے نیند کیسے آتی ہے۔